बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिल्कुल ठीक आपने जाना, हम उधर तो नहीं बैठे जहाँ नॉर्मली होते हैं। हमारे पीछे है मरगला के पहाड़ और हम इसलिए यहाँ हैं क्योंकि हमने आपसे एक बड़ी ज़बरदस्त बात करनी है और हमने ख़ास बात करनी है आपसे, और जो हमने खूबसूरत बात करनी है आपसे, इसीलिए हमने सोचा एक खूबसूरत सराउंडिंग लें। तो बात क्या हमने आपको बतानी है? बात आज हम करेंगे बिलावल भुट्टो ने जो यूएन में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है एक रोज़ पहले। लेकिन इससे पहले कि हम वो बात करें, मैं आपको बताना चाहती हूँ पाकिस्तान कितना ज़बरदस्त मुल्क है। जो इसके बनाने वाले थे उन्होंने क्या ख्वाब देखे, और उनकी मतलब एक ये आपको मैं कहूँ कि ये पाकिस्तान एक आम मुल्क नहीं था। ये वो मुल्क नहीं था जो बनता और बस अपने खाने पीने का सोचता और अपनी सिक्योरिटी का सोचता, लेकिन एक पाकिस्तान का एक आइडियल था, एक सोच थी कि दुनिया में हक के साथ भी खड़े होना। मतलब क्या है इसका? मतलब ये कि पाकिस्तान 1948 की बात है, मार्च की। पाकिस्तान था 8 महीने उसकी उम्र थी, और दुनिया कह रही थी उस वक्त ये तो मुल्क बचने को नहीं है, ये तो उधर साथ हिंदुस्तान है, इतना बड़ा मुल्क है, और हिंदुस्तान तो एक गुस्से वाले हाथी की तरह था कि ये किधर से तोड़ दिया मुल्क और एक बना लिया मुल्क। और दुनिया में आप उस वक्त देखते मैगजीन्स वगैरह, वो कहते थे कि दिस कंट्री विल नॉट सर्वाइव। लेकिन और मुश्किलात बहुत थी, जंग भी हो गई, कश्मीर का मामला, सब कुछ। लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मार्च 2048 में जब एक बहुत बड़ा जुल्म हो रहा था मुसलमानों के एक लोगों के साथ, एक नेशन के साथ, फ़लस्तीनियों के, और इंतहा पे पहुंच गया था वो जो जुल्म के ये इज़राइल बन गया था। फ़लस्तीनियों की ज़मीन पर, सरज़मीन पर इज़राइल बना था, और किस तरह बना वो एक और तारीख़ की बात है। पाकिस्तान के जो हमारे उस गवर्नर जनरल थे, कायद आज़म बाबा कौम, उन्होंने ख़त लिखा ट्रूमन को, अमरीकी सदर को, उन्होंने कहा, ये मैं कोट कर रही हूँ, उन्होंने कहा कि दिस इज़ अ क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, हिस्ट्री विल नॉट फॉरगिव अस। यानी कि ये तारीख़ की एक जुल्म है और आपको इंसानियत के ख़िलाफ़ जुल्म है, और तारीख़ माफ़ नहीं करेगी। और देखिएगा कि कितने साल हो गए, 80 साल, 80 नहीं, ये मतलब 1917 का ये मामला है जब बैलफोर डिक्लेरेशन, वो फिर किसी वक्त इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कितने दबंग तरीके से बाउसूल एक काम किया, और नहीं झिझके कि जी ये मुल्क है, पता नहीं क्या, कौन नाराज़ हो कौन नहीं हो, अभी तो हम छोटी सी उम्र है। बट ही टुक अ पोजीशन ऑन प्रिंसिपल, ही टुक अ पोजीशन। खैर बहुत साल गुजरे हैं, आपको मालूम है, बहुत से मामलात। याद रखें, जो भी पाकिस्तान में आपको मुश्किलात इस वक्त हैं, ये याद रखें, बड़ा अजीम मुल्क है, बड़े अजीम लोग हैं, बड़ी अजीम सोच है जब मामलात होते हैं हक के और बातिल के। चाहे बोस्निया था, हम मुश्किल में थे, लेकिन हमने असला का जहाज़ भर के भेजा, खाना जो भी हम कर सके हमने किया। हमने उस वक्त अल्जीरिया, मोरक्को वगैरह के लिए हमने उनकी जो हक खुद इरादियत की थी स्ट्रगल, उसमें पाकिस्तान है वेरी यंग कंट्री, हमने सपोर्ट किया। ठीक है, मतलब जनरल ज़ियाउल हक ने जाके फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ कुछ किया, लेकिन वो छोटी मोटी बात है। जो बड़ी बात है वो ये कि हमने किस तरह एक अजीम सोच के साथ हमने इस पाकिस्तान में गलती की और ज़्यादती की, और उसका हमने खमियाजा भुगता। लेकिन उसके साथ साथ ये जो बड़ी हम काम जो करते हैं और एक जो हमारी सोच है, कहने का मकसद ये कि पाकिस्तान इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी स्टेट। पाकिस्तान एक आम मुल्क ऐसा नहीं है जो खाली अपने बारे में सोचता है। अब आप देखें, अपने बारे में सोचना चाहिए, और ये नहीं कि अपने ही बारे में सोचें। आप देखें इर्द गिर्द भी क्या हो रहा है। तो हम आपको बिलावल भुट्टो, द यंग फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें हम सुन रहे थे, चाहे कश्मीर, चाहे हिंदुस्तान, चाहे यूक्रेन, चाहे ईरान में जो ख़वातीन की स्ट्रगल है, चाहे अफ़गानिस्तान, हर एक पर बड़ी सुलझी हुई बात की, बहुत इम्प्रेसिव। और हम आपको हिंदुस्तान के बारे में तफसील में बता देते हैं, क्योंकि उससे एक रोज़ पहले इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने वहाँ तकरीर की
UN میں، اور انہوں نے یہ کہا کہ جی پاکستان تو دہشت گردی پھیلاتا ہے اور پھیلاتا رہا ہے، اور یہ وہ بہت سی باتیں کی۔ ان سے سوال ہوا جب بلاول بھٹو سے، تو انہوں نے جواب میں کہا کہ دنیا یاد رکھے کہ اسامہ بن لادن تو مارا گیا ہے، لیکن جو ہے بچر، جو قصائی ہے گجرات کا، دا بچر آف گجرات از اسٹل الائیو۔ اور انہوں نے کہا کہ اس کو تو پرائم منسٹر بنا دیا ہندوستان کا، اور یہ وہی شخص ہے، انہوں نے یاد دہانی کروائی وہاں نیو یارک میں، جو وہاں انٹرنیشنل پریس تھی، کہ یاد رہے کہ یہ وہی شخص ہے جس کو کہ امریکہ نہیں دے رہا تھا ویزا آنے کے لیے، کیونکہ انہوں نے ہی ہیڈ کمیٹڈ بیسکلی ایک جینوسائڈ سے کم نہیں تھی جو مسلمانوں کو گجرات میں مارا۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی دہرایا کہ اپنی پرائم منسٹرشپ کو بچانے کے لیے اور پھر الیکٹ ہونے کے لیے انہوں نے تو یہ بھی کیا کہ جو لوگ ملوث تھے ریپ میں خواتین کے گجرات میں، ان کو ہندوستان میں بری کیا گیا بجائے کہ سزا ملتی۔ تو بڑے انہوں نے کلیئرلی کہا، اور پھر یہ بھی ذکر کیا کہ جو وہاں ہندوستان میں لوگ ہیں مسلمان، یہ تو ان کے خلاف دہشت گردی ہندوستان کی ریاست کرتی ہے اور خطے میں دہشت گردی کرتی ہے۔ یاد رہے کہ پاکستان نے 3 دن پہلے ایک تفصیلی ڈوسیے دیا ہے، جو کہ جوہر ٹاؤن میں لاہور میں یہ پتہ چلا کہ ہندوستان کا را سے اٹیچڈ ایک پیٹر جیکب شخص، اس نے وہاں دہشت گردی کی تھی پچھلے سال جون جولائی میں۔ اس وقت بھی پاکستان نے کہا تھا کہ یہ ہندوستان سے منسلک ہے بندہ، لیکن پھر اب تفصیلاً ایک ڈوسیے نکالا تو بلاول بھٹو نے بڑے ایک صحیح طریقے سے ہندوستان کو، اور خاص طور پہ جو مودی صاحب ہیں اور ان کے جو سپورٹرز ہیں، انہوں نے ان کو یاد دہانی کرائی کہ اصل میں آپ کی حقیقت کیا۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ جو مودی کی بات ہے پاکستان کے بارے میں دہشت گردی، وہ تو ان کو کرنی پڑتی ہے، کیونکہ اگر وہ بات نہ کریں اور دہشت گردی کو یہ نہ کہیں کہ جی ہم دہشت گردی کے نشانے پہ ہیں ہندوستان، تو پھر وہ اپنا جو اصلیت ہے، اپنی اصلیت کیسے چھپائیں؟ اصلیت کیا ان کی؟ اصلیت تو یہ ہے کہ RSS جو ہے اور جو BJP ہے، یہ تو ایک ہندو فاشسٹ فسطائیت سے بھری ہوئی ایک سوچ ہے، اور وہ سوچ ان کے کاغذوں میں لکھا ہے RSS کے کہ یہ سوچ ہمیں ہٹلر سے ہم مروب ہوئے، اس کے جو ہٹلر کی تھی پارٹی اور جو اس کی سوچ۔ تو بڑی صحیح بات کی، اور دیکھیں، اور انہوں نے کہا کہ کشمیریوں کے خون سے ہاتھ رنگا ہوا ہے اس قصائی کا، جس کا نام ہے مودی، جس نے پہلے گجرات میں کیا اور اس کے بعد مسلمان جو ہندوستان کے اس کے ساتھ جو ظلم کر رہا ہے۔ تو بات حق کی کرنی ہے، سچ بات کرنی ہے۔ یہ جو پاکستان میں ایک وہ سوچ ہے کہ جی ہندوستان سے دوستی کر لو، ان کو جب ہی مارو اور آپ کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے، یہ بچگانہ چیزیں ہیں۔ دوستی سر آنکھوں پہ، لیکن بات اصول پہ کریں ہندوستان۔ تو پھر ابھی جو کشمیریوں کے ساتھ ظلم آئے دن کر رہے ہیں، جو مسلمانوں کے ساتھ کریں، اور جو سوچ ہے فسطائیت کی، جو کہ بڑے بڑے جو ہندوستان کے اپنے لوگ ہیں، بڑے بہادر ہیں، وہ بھی اٹھ کھڑے ہوئے اور بولیں۔ کرن تھاپر کا پروگرام دیکھیں آپ، اوروں کو دیکھیں جو ہندوستان کے جرنلسٹ ہیں، بڑے بہادر ہیں۔ وہ بھی زیادہ ہم نام نہیں لیں گے کیونکہ وہ مشکل میں آ جائیں گے۔ وہ بھی ملک کے اندر جو ان کے ہو رہا ہے کہ انڈیا نے جو بھی، ہم بھی کہتے ہیں اس وقت بھی سیکولر نہیں تھا، لیکن جو آج فسطائیت ہے اس کے مقابلے میں تو ہندوستان میں بڑا امن اور چین تھا۔ اب دیکھیں کہاں پہنچ گیا۔ تو بلاول بھٹو نے کل جو بات کی، بہت ہی صحیح بات کی، اصولی طور پہ انہوں نے بات کی، اور بغیر گھبرائے، بغیر ڈرے ہوئے انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی کہ سب ملکوں سے ہم دوستی چاہتے ہیں، امریکہ کی بات کی اور ملکوں کی بات کی، ایران پہ اور افغانستان پہ، یوکرین پہ آپ کو چاہیے کہ ضرور ان کی جو ہے پریس کانفرنس وہ سنیں، کیونکہ آپ کو لگے گا کہ پاکستان کا جو موقف بیان کرنا ہوتا ہے وہ یہ طریقہ ہے موقف بیان کرنے کا۔ تو اچھی بات تھی، ہم نے کہا جو ایک پازیٹیو چیز ہے وہ آپ سے بیان کریں، اور یہ بھی بتائیں کہ عمران خان صاحب جب تھے تو انہوں نے بھی بہت دبنگ طریقے سے اسرائیل پر کے خلاف بولے اور فلسطینیوں کا دفاع کیا، اور اسی طرح سے انہوں نے کشمیر
کا اور کشمیریوں کا دفاع کیا، اور ہندوستان کی جو اصلیت ہے عمران خان صاحب نے بھی بیان کی تھی اور کہا تھا کہ یہ ایک فسطائیت کی سوچ ہے جو بی جے پی کی اور RSS کی ہے. لیکن پھر اس وقت جو پاکستان کی جو ٹاپ کمانڈ تھی فوج کی، وہ ان کے اندر وہ تذبذب کا شکار تھے. ان کا خیال تھا کہ جی آپ چلیں ہندوستان سے ذرا بات چیت کریں تو حالات ٹھیک ہوں گے، اور وہ اس لیے تذبذب کا شکار تھے کیونکہ جو مغربی دنیا آپ کو پتہ ہے وہ تو ہمیشہ کہتے ہیں پاکستانیوں چپ کرو، تم ذرا ہندوستان سے دوستی کرو تو سب معاملات ہوں گے. ہم خود کہتے ہیں دوستی کریں. نواز شریف صاحب نہیں کھڑے ہوئے تھے دوستی کرنے کے لیے، بے نظیر بھٹو صاحبہ کھڑی ہوئی تھی، لیکن اس وقت ہماری جو ٹاپ لیول اسٹیبلشمنٹ تھی اس کی سوچ میں کارگل تھا، وہ غلط کیا. لیکن آج جو مودی ہیں ہندوستان کے، مودی صاحب جو پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے وہی کیا جس کے، اور وہی سوچ ریپرزینٹ کرتے ہیں جس کا بلاول بھٹو نے بڑے صحیح طریقے سے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.